السلام علیکم، میں مظفر تساں دے دے پے میرا یوٹیوب پٹانڈے نے رج کے پتا چھوڑن رات نہیں پڑدا پیا شکر اللہ پاک کائی سنا نمی تازی نمی تازی کیڑو آیا کائی نہیں ہاں دیے نے جکاں دیا تے نہ موکا ہاں تو ہر کہیں دینے سال مکائی بینے اسے دیگی چھوکا ہوتے ساری قوم دور ساتھ پڑھ اوه قدیرا اینا کری اینا گمان جان دیو کیا لیا فیصل ٹھیک ہو جی اوه چایو کیا لیا استائی کیا حال ہے جناب جی ہاں طبیعت ٹھیک ہے چنگے مدے وے جی ہاں ٹھیک ہے تو سن سناؤ الحمدللہ کیا حال ہے استاد جی اللہ کا کرم ہے طبیعت ہے ٹھیک ہے کیا حال ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو جی کیا حال ہے محمد خان فل صاحب خیر شکر اللہ پاک بڑا آگے میں دس اچھا کیا حال ہے شفا کیا حال ہے بھائی خیر طبیعت ٹھیک ہے کیا حال ہے جناب ٹھیک بیا یہ جی شادی کا ماحول ہی اتوان دکھائیں دے پایا دیہاتی شادی کا ماحول ہی انہاں کے پجا میں دے مٹھائی ونڈن تے پیسے گن سی گن سی نے پیسے ہاں مطلب
السلام علیکم وعلیکم السلام شکر اللہ تعالی ٹھیک ہو ودی جا کے کروں گی ہر شاعری اس دی اے دانا تو کون کیوں نہیں دیکھی تو تو نہیں کوئی تیرا تیرا بس تعارف تھا چپ کر کے ویڈیو بنانی ہوتی بس بالکل چٹا گینا ان شاء اللہ تھی ہونا کل فاتح بدیا لکائی بدے ہو اچھا اساں مرک صاحب پیڑے چائے بہت ہی لکایا سی اچھا ہن نہیں لکا سکدے نا نا لکاون دا کیا لے جا سی جڑے کام رام کرے یا تے ٹھیک ہے او تھی ہونی تھی ہونی یہ ساری ویڈیو بنا لے سیٹ ضرور دی دھوڑ اج کائی دھوڑ دھوڑ اوئے منی دا نہیں دھوڑ اس ہاں مننے تے بس ہری کھا دے نا مالو صاحب کیا حال ہے چاہتا بیا طبیعت سے ٹھیک ہے جھٹ پہلے بتے چنگے کیا حال ہے جناب اللہ دا بڑا کرم بیا طبیعت سے ٹھیک ہے بس جی وہندے پیو جی جی اللہ حافظ ماشاءاللہ پروگرام تھا اچھا اسان دے درانے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک چلدا پے فٹ رہنا کیا ٹھیک ہے